व ताला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। पूरी दुनिया पर हुकूमत करने वाला एक ऐसा जाबिर और जालिम बादशाह कि जिसने यहूदियों को चुन चुन कर उनका कत्ल आम किया और यहूदियों पर अल्लाह तबारक व तआला का अजाब बनकर नाजिल हुआ और इस बादशाह ने यहूदियों के अरूज को ज़वाल में तब्दील कर दिया। मेरे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि यहूदियों को चुन चुन कर उनका कत्ल आम करने वाला और उनके अरूज को ज़वाल में तब्दील करने वाला बादशाह बख्त नसर कौन था और ये काफिर बादशाह यहूदियों पर अल्लाह तबारक व तआला का अजाब बनकर कैसे नाजिल हुआ और बिलाखिर बख्त नसर बादशाह का दौरे हुकूमत कैसे खत्म हुआ और इस बदबख्त बादशाह का भी अल्लाह तबारक व तआला ने किस कदर दर्दनाक अंजाम फरमाया। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे हमारी ये गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, दुनिया की तारीख में बहुत बड़े बड़े जाबिर और जालिम बादशाह आए कि जिन्होंने इस दुनिया के अंदर अपने जबर और जुल्म की दास्तानों को रकम किया, लेकिन इन तमाम तर बादशाहों में से 4 बादशाह ऐसे थे कि जिन्होंने इस पूरी रोए जमीन पर हुकूमत की। ये 4 बादशाह ऐसे थे कि मशरिक से लेकर मगरिब तक और शुमाल से लेकर जुनूब तक इन्हीं का हुक्म चलता था। प्यारे दोस्तों, पूरी दुनिया पर हुकूमत करने वाले इन 4 बादशाहों में से 2 बादशाह मुसलमान थे, जिनमें से एक का नाम हजरत जुल्करनैन अलैहिस्सलाम और दूसरे का नाम हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम है, और 2 बादशाह काफिर थे, जिनमें से एक का नाम नमरूद और दूसरे का नाम बख्त नसर है। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला का ये कानून है कि वो किसी भी कौम पर अपना अजाब उस वक्त तक नाजिल नहीं फरमाता कि जब तक कि वो कौम अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमान साबित न हो चुकी हो। याद रहे कि किसी भी कौम का ज़वाल उस वक्त शुरू होता है जब वो कौम अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमान हो जाती है और हद से ज्यादा बढ़ जाती है और तरह तरह के गुनाहों के अंदर मुब्तला हो जाती है और कुफ्र और शिरक कर बैठती है। पहले जितनी भी कौमें अल्लाह तबारक व तआला के अजाब से हलाक की गई, वो तमाम तर कौमें अल्लाह तबारक व तआला की इन नाफरमानियों के अंदर मुब्तला थी कि वो लोग अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात को छोड़कर कुफ्र और शिरक करते थे और बुत परस्ती के अंदर मुब्तला थे और मासूम लोगों पर जुल्म और सितम किया करते थे। प्यारे दोस्तों, एक वक्त था कि जब यहूदी कौम अल्लाह तबारक व तआला की सबसे लाडली कौम थी। ये कौम अल्लाह तबारक व तआला से जो भी मांगती अल्लाह तबारक व तआला इन्हें वही नेमत अता फरमाता। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तक जितने भी अंबिया कराम इस दुनिया में तशरीफ लाए, ये तमाम तर अंबिया कराम कौम यहूद और कौम बनी इसराइल की हिदायत के लिए तशरीफ लाए। अल्लाह तबारक व तआला ने इस कौम की हिदायत के लिए अपने सबसे ज्यादा अंबिया कराम को इस कौम की तरफ मबऊस फरमाया और इस कौम को हर तरह की नेमतों से नवाजा। लेकिन इसके बावजूद ये कौम हर नबी के दौर में अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमान साबित हुई और हद से ज्यादा बढ़ गई। बिलाकर जब ये कौम अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियों के अंदर हद से ज्यादा बढ़ जाती तो अल्लाह तबारक व तआला इस कौम पर अपना अजाब नाजिल फरमाता, और जब ये कौम अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अपने गुनाहों की माफी तलब करते तो अल्लाह तबारक व तआला इनको माफ फरमा देता और इस कौम को अल्लाह तबारक व तआला दोबारा से इज्जत और अरूज अता फरमाता। प्यारे दोस्तों, जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का दौरे हुकूमत आया और उस वक्त ये यहूदी कौम यरूशलेम के अंदर आबाद थी और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौरे हुकूमत में इस कौम ने पूरी दुनिया पर राज किया। लेकिन जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम इस दुनिया से तशरीफ ले गए तो उनके तशरीफ ले जाने से तकरीबन 400 साल बाद ये कौम फिर अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियां करने लगी और तरह तरह के गुनाहों के अंदर मुब्तला हो गई और अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात को छोड़कर कुफ्र और शिरक और बुत परस्ती के अंदर मुब्तला हो गई। इस तरह जब ये कौम तरह तरह की नाफरमानियों के अंदर मुब्तला हो गई और अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात को छोड़कर कुफ्र और शिरक करने लगी तो अल्लाह तबारक व तआला ने इस कौम पर अपना अजाब नाजिल फरमाया और एक जाबिर और जालिम बादशाह जिसको दुनिया बख्त नसर के नाम से जानती है, वो अल्लाह तबारक व तआला का अजाब बनकर यहूदी कौम पर मुसल्लत हो गया। प्यारे दोस्तों, बख्त नसर बादशाह का दौरे हुकूमत हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौरे हुकूमत के बाद शुरू हुआ और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने इस बादशाह को भी पूरी रोए जमीन की बादशाहत अता फरमाई थी। प्यारे दोस्तों, बख्त नसर की पैदाइश के बारे में 2 तरह की रिवायात मिलती हैं। एक रिवायत के मुताबिक ये कौम अमालका में से था और इसके माँ बाप ने इसको पैदा करके नसर नामी बुत के पास छोड़ दिया था और ये नसर नामी बुत उस दौर के अंदर बहुत ज्यादा पूजा जाता था और चूंकि ये बच्चा लोगों को नसर नामी बुत के पास मिला था, लिहाजा इस वजह से लोगों ने इस बच्चे का नाम बख्त नसर रख दिया, यानी नसर का बेटा। और एक दूसरी रिवायत के मुताबिक ये एक बादशाह के घर में पैदा हुआ। इसका बाप एक बहुत बड़ा बादशाह था। बख्त नसर एक ज़हीन, बहादुर और जंगजू इंसान था। ये इस कदर बहादुर बच्चा था कि इसने अपनी छोटी सी उम्र में अपने बाप के कहने पर मिस्र के अंदर जंग छेड़ दी और अपनी छोटी सी उम्र में ही मिस्र को फतह कर लिया। रिवायात में आता है कि 605 कबल मसीह के अंदर इसके बाप का इंतकाल हो गया
اور اس کے مرنے کے بعد یہ بابل کا بادشاہ بن گیا۔ اس طرح بادشاہ بننے کے بعد بخت نصر بادشاہ نے ایک ایک ملک پر حملہ کرنا شروع کر دیا اور ان ممالک کو اپنے قبضے میں لے لیا۔ پیارے دوستو، ادھر بخت نصر بادشاہ ایک ایک کر کے مختلف ملکوں کو فتح کرتا آ رہا تھا، اور ادھر یہودی قوم جو کہ اس وقت یروشلم کے اندر آباد تھی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیوں کے اندر مبتلا ہو چکی تھی اور طرح طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حدوں کو پار کر رہی تھی، اور یہ قوم اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کو چھوڑ کر کفر و شرک کے اندر مبتلا ہو چکی تھی۔ انہی نافرمانیوں کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہودی قوم پر اپنا دردناک عذاب نازل فرمایا، اور ادھر بخت نصر بادشاہ نے یروشلم پر حملہ کر دیا، اور اس طرح بخت نصر بادشاہ یہودی قوم پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا دردناک عذاب بن کر نازل ہوا۔ اس وقت بخت نصر بادشاہ نے یروشلم کے اندر یہودیوں کا چن چن کر قتل عام کیا اور بیت المقدس کو تباہ و برباد کر دیا۔ اس حملے کے اندر 40,000 تورات کے عالموں کا بھی قتل عام کیا گیا اور 40,000 یہودیوں کو جلا وطن کر دیا۔ اس طرح اس وقت یہ یہودی قوم قتل و غارت کے ڈر سے دوسرے ممالک کی طرف بھاگنے لگی۔ اس حملے کے اندر بخت نصر بادشاہ نے 80,000 یہودیوں کو اپنا قیدی بنا لیا تھا، اور بعض روایات کے مطابق قیدی بننے والے افراد کی تعداد 80,000 سے کہیں زیادہ تھی۔ روایات کے مطابق ان قیدیوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے 2 نبی بھی شامل تھے، ایک کا نام حضرت دانیال علیہ السلام اور دوسرے کا نام حضرت عزیر علیہ السلام ہے۔ پیارے دوستو، جب بخت نصر بادشاہ نے یروشلم پر حملہ کیا تو تمام کے تمام یروشلم کو جلا دیا اور ہیکل سلیمانی کو گرا دیا، اور ہیکل سلیمانی کے تمام تر خزانے کو لوٹ لیا، اور ہیکل سلیمانی کے اندر موجود تمام تر کتابوں کو جلا دیا جس کے اندر تورات شریف کے اصل نسخے بھی موجود تھے۔ یار دوستو، اس طرح بخت نصر بادشاہ نے ظلم و ستم کی ہر حد کو پار کرتے ہوئے یہودیوں کا قتل عام کیا، ان کو چن چن کر عبرت کا نشان بنایا، اور تورات شریف کی بے ادبی کرتے ہوئے معاذ اللہ تورات شریف کو جلا دیا۔ پیارے دوستو، اس قتل و غارت کے اندر تابوت سکینہ جو کہ ہیکل سلیمانی کے اندر موجود تھا وہ کہیں پر غائب ہو گیا۔ اس جنگ کے بعد تابوت سکینہ کا آج تک کسی کو کچھ پتہ نہ چلا کہ وہ کہاں پر چلا گیا۔ اس قتل و غارت کے بعد بخت نصر بادشاہ بہت سارے یہودیوں کو قیدی بنا کر اپنے ساتھ لے گیا، اور چونکہ بخت نصر بادشاہ نے ہیکل سلیمانی کو جلایا تھا اور تورات شریف کے نسخوں کو بھی جلایا تھا، تو اس طرح تورات شریف کی بے حرمتی کرنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بدبخت بادشاہ بخت نصر پر بھی اپنا دردناک عذاب نازل فرما دیا، اور بخت نصر بادشاہ کو ایک دردناک بیماری کے اندر مبتلا کر دیا، اس کے چہرے کو مسخ کر دیا۔ پیارے دوستو، روایات میں آتا ہے کہ جب بخت نصر بادشاہ پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب نازل ہوا اور یہ ایک دردناک بیماری کے اندر مبتلا ہو گیا اور یہ ایک جانور کے اندر تبدیل ہو گیا، اس کے بعد پوری دنیا پر حکومت کرنے والا یہ بادشاہ جنگلات کے اندر چلا گیا، اور وہاں پر اس نے اپنی زندگی کے 7 سال جنگلات کے اندر ہی گزارے۔ وہاں پر یہ جانوروں کی طرح گھاس کھاتا، اور اس نے اپنی زندگی کے 7 سال اسی جنگل کے اندر گزارے۔ روایات کے مطابق 7 سال کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بیماری کو دور کر دیا اور یہ جانور سے دوبارہ انسان بن گیا۔ پیارے دوستو، بات کرتے ہیں کہ بخت نصر بادشاہ کو موت کس طرح آئی اور اس کا انجام کیسے ہوا، تو اس کے بارے میں روایات میں آتا ہے کہ جب بخت نصر بادشاہ نے بہت سارے یہودیوں کو قید کیا، ان میں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے 2 برگزیدہ نبی بھی تھے جن کا نام حضرت دانیال علیہ السلام اور حضرت عزیر علیہ السلام ہے، جو کہ بعد میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے بخت نصر بادشاہ کے مشیر بن گئے۔ پیارے دوستو، چونکہ حضرت دانیال علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی تھے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو علم و فراست سے نوازا تھا، لہٰذا بخت نصر بادشاہ حضرت دانیال علیہ السلام کی علم و فراست کی وجہ سے ان کو بہت زیادہ اہمیت دیتا تھا، اور بخت نصر بادشاہ کا حضرت دانیال علیہ السلام کو اس طرح عزت دینا یہودیوں کے لیے ناقابل برداشت تھا۔ در حقیقت یہودی قوم حضرت دانیال علیہ السلام سے بغض اور حسد رکھتی تھی، چنانچہ ایک دن تمام تر یہودیوں نے مل کر حضرت دانیال علیہ السلام کو معاذ اللہ قتل کروانے کی سازش کی، اور یہودی قوم بخت نصر بادشاہ سے کہنے لگی کہ حضرت دانیال علیہ السلام جب پانی پی لیتے ہیں تو معاذ اللہ یہ اپنا پیشاب نہیں روک سکتے اور ان کو فوراً پیشاب آ جاتا ہے، لہٰذا یہ بات اس دور کے اندر معیوب سمجھی جاتی تھی۔ چنانچہ اس بات کی تحقیق کرنے کے لیے بخت نصر بادشاہ نے ایک بہت بڑی محفل رکھی، اور اس محفل کے اندر بہت بڑے بڑے عمراء لوگوں کو بلایا اور حضرت دانیال علیہ السلام کو بھی بلایا۔ چنانچہ جب تمام مہمان اس محفل کے اندر پہنچ گئے اور حضرت دانیال علیہ السلام بھی تشریف لا چکے تو ان کے سامنے کھانا پیش کیا گیا اور بہت سارا پانی بھی رکھا گیا، اور ادھر بخت نصر بادشاہ نے اپنے سپاہیوں کو یہ حکم دے رکھا تھا کہ اس محفل کے بعد جو سب سے پہلے پیشاب کرنے کے لیے باہر نکلے تو اس کو فوراً قتل کر دیا جائے، پھر چاہے وہ پیشاب کرنے والا شخص یہی کیوں نہ کہے کہ میں بخت نصر بادشاہ ہوں، اور اگر کوئی شخص تمہارے سامنے اس طرح کہے تو تم لوگ اس سے کہنا کہ تو جھوٹ بولتا ہے اور تمہارے قتل کا حکم
ہمیں ہمارے بادشاہ نے دیا ہے۔ پیارے دوستو، روایات میں آتا ہے کہ جب یہ محفل ختم ہوئی اور تمام لوگ کھانا کھا چکے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کا کمال یہ ہوا کہ سب سے پہلے ان لوگوں میں سے جس شخص کو پیشاب کی حاجت محسوس ہوئی وہ بخت نصر بادشاہ خود تھا۔ اس طرح بخت نصر بادشاہ جیسے ہی پیشاب کی غرض سے باہر نکلا اور دروازے سے باہر آیا تو اس وقت دروازے کے باہر اندھیرا تھا، چنانچہ اندھیرے کی وجہ سے کسی کو کچھ پتہ نہ تھا کہ آخر یہ کون سا شخص ہے۔ اس وقت دروازے میں کھڑے سپاہی بخت نصر بادشاہ پر حملہ آور ہوئے تو بخت نصر بادشاہ فوراً چیخ کر کہنے لگا کہ میں بخت نصر بادشاہ ہوں۔ تو سپاہیوں نے جواب دیا کہ تو جھوٹ بولتا ہے اور تمہارے قتل کا حکم ہمیں بادشاہ نے دیا ہے۔ چنانچہ اسی دوران سپاہیوں نے بخت نصر بادشاہ پر حملہ کیا اور وہیں پر بخت نصر بادشاہ کو ہلاک کر دیا۔